बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़कात रोक लेना अलामात कुफ्र, शिरक और मुअज्जब हलाकत है। देखो, ये उनके लिए है कि जिनको अल्लाह ताला जो है दौलत अता कर को है, माल अता कर को है और साहिब निसाब तक उन्हें पहुँच गई। यानी अल्लाह ताला जिसमें फरमा कर हैं कि फ़लाना माल अगर फ़लानी निसाब को पहुंच गया तो हमें क्या करना है, ज़कात देना है। तब परसेंटेज बोल को क्या करना है, हमें ज़कात निकालना है। अगर ये ज़कात नहीं निकाल रही, सदक़ा और खैरात नहीं कर रही तो क्या होता है बोलो, हमारा पूरा माल हिलाक व बर्बाद हो जाता है। अल्लाह ताला ऐसी आजमाइश में मुब्तला कर देती कि हम ये सोच भी नहीं सकते। हालांकि अल्लाह ताला हमें क्या करे थे, माल अता किए थे, दौलत दिए थे, अच्छी ज़िंदगी दिए थे, लेकिन ज़कात नहीं देने की वजह से अल्लाह ताला ऐसी आजमाइश में डाल देती कि जो है हमारी ज़िंदगी तबाह व बर्बाद हो जाती। तो इसीलिए क्या करना है, फ़ौरन हमें जब भी जो है 1 साल का निसाब हमारा ख़त्म हो जाता है, जो हमारा माल है निसाब को जब पहुंच जाता है, 1 साल भी अगर पूरा हो जाता है तो हमें क्या करना है, ज़कात अदा करना है। देखो, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करती हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा बताती कि बनी इसराइल में 3 शख्स थे। एक आको कोढ़ी, दूसरा अंधा और तीसरा आको गंजा रहता। तो अल्लाह ताला क्या करती, इन तीनों को आज़माती। तो इनको एक एक करके क्या करती, इनके पास में फ़रिश्ता भेजती। तो सबसे पहले क्या है, कोढ़ी के पास में जो है फ़रिश्ता आता। कोढ़ी बोले तो जिसे कोढ़ की बीमारी हो जाती ना, उसे कोढ़ी बोलती। यानी स्किन डिसीज़ जिसे जो है हो जाती है, जो है हाथ और पैर में जो है बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से स्किन एलर्जीज हो जाती, तो इसे जो है कोढ़ की बीमारी बोलती है, उसे जो है कोढ़ी बोलती। तो वो कोढ़ी के पास में जो है फ़रिश्ता आता है। तो फ़रिश्ता आकर पूछता है कि बता कि तुझे सबसे ज़्यादा ज़िंदगी में क्या ख्वाहिश है, कौन सी ऐसी चीज़ है कि तेरी ज़िंदगी में होना बोल को तू चाहता है बोलती। तो जो है वो कोढ़ी था, तो उन्हें बताकर बोलता है कि देखो मैं कोढ़ी हूँ, मेरे जिल्द में जो है क्या है, मर्ज़ आ चुका है, लोग मुझसे क्या है भागते हैं। तो सबसे ज़्यादा मेरी ख्वाहिश यही है कि जो है मेरी जो जिल्द की बीमारी है, जो लेप्रेसी है, वो क्या है ख़त्म हो जाए और मैं खूबसूरत हो जाऊँ। तो इस तरह की ख्वाहिश जो है वो फ़रिश्ते से बताता है। तो क्या होता है कि फ़रिश्ता क्या है, अपना हाथ जो है उस आदमी पर जो कोढ़ी था उसके ऊपर फेरता है, तो वो फ़ौरन जो है शिफायाब हो जाता है, उसकी स्किन अच्छी से अच्छी हो जाती है और पहले से ज़्यादा बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो जाता है और उसकी बीमारी भी पूरे तौर से ख़त्म हो जाती। फिर फ़रिश्ता पूछता है कि बता कि माल में तुझे सबसे ज़्यादा पसंदीदा चीज़ कौन सी है बोलता है। तो वो कोढ़ी जो पहले से ज़्यादा अच्छा हो गया था, उसे शिफायाबी हो गई थी, तो उन्हें बोलता है कि मुझे जो है माल में सबसे ज़्यादा ऊँटनी पसंद है बोलता। फिर फ़रिश्ता क्या करता है, हामिला ऊँटनी यानी प्रेग्नेंट ऊँटनी देकर क्या है करता है, चले जाता। साथ में ये भी बता कर जाता है कि तुझे अल्लाह ताला इस माल में बरकत देगा। फिर जो है फ़रिश्ता किसके पास में आता है, गंजे के पास में आता है जिसके सर पर बाल नहीं होते। तो जो है अब फ़रिश्ता उससे पूछता है कि बता तेरी ज़िंदगी में सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या तेरी ख्वाहिश ऐसी है कि तेरी ज़िंदगी में पूरी हो जाए। तो वो जो गंजा बोलता है कि जो है मेरे सर पर बाल नहीं हैं, जिसकी वजह से लोग मेरे से क्या है दूर भागती। तो जो है मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश यही है कि मेरे सिर पर क्या आ जाए, बाल आ जाए। तो फ़रिश्ता क्या करता है, उसके सर पर हाथ फेरता है, तो जो है वो एकदम से उसके सर पर जो है बाल आ जाती हैं, वो खूबसूरत नज़र आने लगता है। फिर जो है फ़रिश्ता पूछता है कि बता माल में जो है तुझे सबसे ज़्यादा क्या पसंद है बोलते। तो जो है वो इंसान जो गंजा था ना पहले, अब उसके सर पर जो है बाल भी आ गए, वो अच्छा भी हो गया। अब उन्हें बोलता है कि मुझे जो है एक गाय चाहिए, मुझे गाय पसंद है बोलते। तो जो है एक हामिला गाय यानी एक प्रेग्नेंट गाय को देखो क्या करता है, वो फ़रिश्ता चले जाता। फिर दुआ भी देता है फ़रिश्ता कि अल्लाह ताला तुम्हें इसमें बरकत दे। फिर जो है फ़रिश्ता जो है अंधे के पास में आता है, तो उसकी विश पूछता है कि तेरी ज़िंदगी में सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या बोल ले बोल को। तो वो अंधा बोलता है कि जो है अब बताओ कि अंधे की ख्वाहिश जो को क्या रहेंगी। तो जो है उसकी ख्वाहिश यही थी कि उसे जो है अल्लाह ताला जो है आँख दे दे। तो जो है उन्हें बोलता है कि मेरी जो सबसे बड़ी ख्वाहिश है वो यही है कि मुझे जो है अल्लाह ताला बसारत दे दे, मेरी आँख की जो है बीनाई लौट कर आ जाए, यही मेरी ख्वाहिश है बोलती। तो जो है फ़रिश्ता जो है उस पर हाथ फेरता है, तो उसकी बीनाई लौट कर आ जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह वो लोगों को देख सकता था। तो जो है अब जो है ये फ़रिश्ता पूछता है कि बता माल में तुझे सबसे ज़्यादा क्या पसंद है। तो जो है ये जो है अंधा जो है बताता है, जिसकी बीनाई लौट कर आ जाती है, तो बताता है कि मुझे जो है बकरियां सबसे ज़्यादा पसंद हैं। तो जो है एक हामिला बकरी को देखकर क्या करता है, फ़रिश्ता चले जाता है।
پھر الحمدللہ انہوں جو ہے مالی حالت سے بھی اچھے ہو جاتی ہیں. وہ کیسا بولے تو ان کے جانور جو ہے فرشتہ دے کر جاتا ہے نا تو ان کے بچے ہوتی ہیں. حتیٰ کہ کوڑی کے اونٹوں سے اس کے وادی بھر جاتی ہے, گنجے کی گائے سے بیل سے اس کی وادی بھر جاتی ہے, پھر اندھے کی بکریوں سے اس کی وادی بھر جاتی ہے. یعنی اتنے مالدار ہو جاتی ہیں انہوں, کیونکہ تو حاملہ اونٹ نہیں دے کر جاتے نا, حاملہ گائے حاملہ بکری, تو جنریشن بڑھتی جاتی تو تھوڑی ہی مدت میں اللہ تعالیٰ اس میں اتنی برکت دیتی ہیں کہ ان کے وادیاں بھر جاتی, یعنی اتنے زیادہ ہو جاتی ہیں کہ انہوں الحمدللہ مالدار بھی ہو جاتی. پھر فرشتہ جو ہے اپنی پہلی شکل میں دوبارہ آ جاتا. سب سے پہلے کوڑھی کے پاس میں آتا, یعنی جس کے جو ہے بدن پر جو ہے کوڑھ کی بیماری تھی, پھر انہیں ٹھیک ہو جاتا ہے نا, تو اس کے پاس میں جو ہے فرشتہ آتا. اس سے بولتا ہے کہ میں بہت جو ہے مسکین ہوں, میں جو ہے سفر میں میرا پورا مال اسباب سب ختم ہوگا, اب اللہ تعالیٰ کے سوا میرے پاس میں کس کی بھی امید نہیں ہے. میں اس اللہ کا واسطہ دے کر میں جو ہے تم نہ مانگتا ہوں کہ جس اللہ نے تم نہ اچھا رنگ دیا, اچھی جلد لی, مال دیا, سب کچھ دیا, تو جو ہے مجھے بھی اس میں سے جو ہے اس مال میں سے ایک اونٹ مجھے دے ڈالو, کیونکہ تو میں بہت جو ہے مجبور ہوں کر کو فرشتہ پوچھتا ہے اپنی شکل میں واپس آ کر. تو وہ فوراً جو کوڑھ کی بیماری میں مبتلا تھا پہلے, اب جو ہے ٹھیک ہو گیا. اب اللہ تعالیٰ سے اتنا دولت دے کر ہی تو اب انہیں بتاتا ہے کہ میرے ذمہ تو کتنے زیادہ حقوق ہیں, میں کی تجھے دینا, میں کی میرا مال تجھے دینا. اس طرح سے کیا ہے وہ الٹ جاتا ہے, دینے سے انکار کر دیتا ہے. تو فرشتہ بولتا ہے کہ جہاں تک میری معلومات ہے کہ تمہیں ایک کوڑھ کی بیماری میں مبتلا تھے, تم نے اللہ تعالیٰ جو ہے اچھے سے اچھا جلد عطا کیے, دولت عطا کیے, سب کچھ عطا کیے. آج جو ہے کیا ہے تمہیں ایک جو ہے اونٹنی انسان کو دینے کے لیے کیا ہے اپنے ہاتھ کو روک رہی. تو جو ہے فوراً غصے میں آ جاتا ہے کوڑھ کی بیماری والا, بولتا ہے کہ جو ہے ارے یہ سب تو میرے باپ دادا کا ہے, میری محنت کا ہے, ہمارا مال ہے, میرا ہے. اس طرح سے جو ہے غرور و تکبر کرتا. تو پھر جو ہے فرشتہ جو ہے بد دعا کرتے کہ جو ہے اگر تم جھوٹے ہو جو تم یہ کہہ رہے ہو تو تم اپنی پہلی حالت پر لوٹ جاؤ. یہ کہہ کر جو ہے اب جو ہے دوسری انسان جو ہے جو گنجا رہتا ہے نا اس کے پاس میں جاتا, اب اس کی آزمائش شروع. تو اسی طرح سے سیم ویسا جو پہلے جو ہے کوڑھ کے پاس میں آنکھوں میں مجبور ہوں, میرا سامان جو ہے ختم ہو چکا ہے, میں جو ہے مسکین ہوں, تو مجھے جو ہے ہیلپ کر ڈالو, تمہاری ایک گائے دے ڈالو بول کو گنجے کے پاس میں جو ہے فرشتہ پوچھتا. تو جو ہے پھر وہی آنسر جو ہے کوڑھی دیتا ہے نا, ٹھیک اسی طرح سے گنجا بھی بولتا ہے کہ ارے یہ میرا مال ہے, میرے باپ دادا کا ہے, جو ہے غرور کرتا. تو جو ہے فرشتہ کیا بولتا ہے, اگر تم جھوٹے ہو تو اپنی اصلی حالت پر لوٹ جاؤ. یہ بول کر جو ہے تیسرا آدمی جو کہ اندھا تھا, اب اس کے پاس میں جو ہے فرشتہ جاتا ہے, اور سیم ویسا جو پہلے دو جنے کے پاس میں کوڑھی کے پاس میں اور جو ہے گنجے کے پاس میں بولتا ہے, وہی سب بولتا ہے کہ میں مسکین ہوں, میں مجبور ہوں, میرا سارا سامان ختم ہو چکا ہے, تو میں جو ہے اللہ تعالیٰ جو تمہیں اتنا زیادہ عطا کر کے ہے, تمہیں اچھا طرح سے مال نواز کر کو ہے, تو تمہیں کیا کر ڈالو اس مال میں سے مجھے بھی جو ہے ایک بکری دے دو بول کو فرشتہ جو ہے اس اندھے کے پاس میں, جو پہلے اندھا تھا بعد میں اللہ تعالیٰ اسے بصارت دے کر رہتی نا, تو اس کے پاس میں جو ہے مانگتا ہے. تو فوراً جو ہے یہ جو اندھا رہتا ہے نا جواب دیتا ہے کہ ارے میں تو مسکین تھا, میرے پاس کیا بھی نہیں تھا, میرے پاس بصارت تک نہیں تھی, اللہ نے مجھے نوازا ہے, آج تو اللہ کے واسطے سے جو بھی مانگتا ہے لے کو جا, کتنے بکریاں ہونا لے کو جا, میں نہیں روکتا, اللہ کی قسم میں نہیں روکتا. تو وہ ہے اس طرح سے بول کر کیا ہے وہ جو ہے راضی ہو جاتا ہے اپنی بکریوں کو دینے کے واسطے میں. تو پھر جو ہے فرشتہ بولتا ہے کہ یہ بکریاں تم اپنے ہی پاس رکھو, یہ تو صرف اللہ کی طرف سے ایک آزمائش تھی تمہارے 3 جنے کے واسطے میں. دیکھو یہ قصے سے ہمیں کتنی چیزیں جو ہے معلوم ہوتی کہ جو ہے جب بھی اللہ تعالیٰ انسان کو مال دیتا ہے تو ہرگز غرور نہیں کرنا, اور جو ہے ہرگز یہ نہیں سمجھنا کہ یہ میرا مال اپنا ہے. دیکھو چاہے وہ ہمارے جسم کی جتنی بھی اعضاء ہو وہ ہماری نہیں ہے, اللہ آن کی آن میں ہمارا ہر عضو چھین سکتی. جتنا بھی ہمارے پاس میں مال ہے, اولاد ہے, دولت ہے, کچھ بھی ہے, وہ صرف اور صرف اللہ کی عطا کردہ چیزیں ہیں. ہمیں ہرگز نہیں سوچنا کہ ہماری محنت کا ہے یا ہمارے باپ دادا کا ہے. دیکھو کہ کتنے جنے ہمارے سے زیادہ محنت کرتی, لیکن اللہ تعالیٰ وہ مال وہ دولت ان کو نہیں عطا کر کو ہیں. کتنے کی جنہیں
ایسے ہیں کہ جو ہے اتنا زیادہ دن رات محنت کرتی لیکن جو ہے ان کو اللہ تعالیٰ مال اور دولت نہیں عطا کرتے. تو جو ہے بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جو بھی مال اللہ تعالیٰ نے آپ کو اور مجھ کو دیا ہے اس میں سے ہمیں کیا کرنا ہے، فلانا حصہ غریبوں کے لیے ضرور ہمیں کیا کرنا ہے، صدقہ اور خیرات کرنا ہے. یہ ہمارے لیے فرض ہے. یہ ایسا بھی نہیں ہے کہ فلانے نصاب کو اگر مال ہمارا پہنچ گیا، کیش اتنا ہے، گولڈ اتنا ہے، تو ہمارے اوپر کیا ہے، فرض بن گیا کہ ہمیں کیا کرنا، کیلکولیٹ کر کو باقاعدہ اتنا نکلیا تو اتنا بھی دے سکتی ہیں، پھر اس سے زیادہ دے سکتی ہیں، لیکن اس سے کم کی کوئی گنجائش نہیں ہے. تو جو ہے اللہ تعالیٰ سے ہدایت کی طلب ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے صدقہ اور خیرات کرنے کی، زکوٰۃ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. اور اللہ بھی دیکھو قرآن میں کیا فرما رہی ہیں، ارشاد باری تعالیٰ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وویل للمشرکین الذین لا یؤتون الزکاة وهم بالآخرة هم کافرون. سورہ حامیم سجدہ آیت نمبر 6 اور 7. ان مشرکوں کے لیے ہلاکت ہے جو زکوٰۃ نہیں دیتے اور آخرت کے بھی منکر ہیں. تو دیکھو اللہ تعالیٰ کیا بول کر ہیں، ان کے لیے ہلاکت ہے بول کر ہیں، جو زکوٰۃ نہیں دیتے. کہیں نہ کہیں ان کے دل میں ڈر نہیں رہتا اللہ تعالیٰ کا کہ اللہ کے سامنے ہمیں قیامت کے دن پیش ہونا ہے، مال کا حساب دینا ہے. ایک ایک جو بھی ہمارے پاس میں روپیہ ہے اس روپیہ کا اور اس کے خرچ کا ہمیں کیا کرنا ہے، اللہ کو حساب دینا ہے. اگر ایسا دل میں لا لیتی تو کہیں نہ کہیں اس ڈر کی وجہ سے ہمیں کیا کرتی بولو، صدقہ اور خیرات دینے والے ہو جاتی. تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صدقہ اور خیرات دینے والے بنائیں.